الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وارحم وأنت خير الراحمين الصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو دوستو حاضر ہے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ دوستو ہماری آج کی جو ویڈیو ہے وہ منزل کے بارے میں دوستو میں ویڈیو جلدی جلدی بناؤں گا تاکہ ٹائم بہت کم لے اور کم ٹائم میں زیادہ سے زیادہ بات سمجھا سکوں آپ لوگوں کو تو دوستو سب سے پہلے کیا کرنا ہے منزل کو ہمیں پکچر فارم میں چاہیے تو پکچر فارم میں دو طریقے ہوتے ایک تو یہ قرآن کوئی سا بھی قرآن آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں اور وہاں سے جو منزل میں آتا ہے آپ لوگوں نے وہاں سے اسکرین شاٹ لے لینی ہے ٹھیک ہے دوستو اب یہ ہو گیا سورہ فاتحہ ہو گیا اس کے بعد سورہ البقرہ کی کچھ آیاتیں ہوتی ہیں یہ والی اور اس کے علاوہ اور بھی کچھ آیاتیں ہیں قرآن کی آسانی کے لیے کیا کرنا ہے یہاں پر آنا ہے اور منزل لکھ لینی ہے اور یہ بہت سارے منزل کی جو ایپ ہے وہ آ جائے گی آپ لوگوں کے سامنے تقریباً سارے ایک جیسے ہوتے ہیں صرف کلر چینج کی ہوتی ہے تو کیا کرنا ہے ایک خوبصورت سا منزل جو آپ لوگوں کو پیج کے حوالے سے پسند ہو تو وہ آپ لوگوں نے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے ٹھیک ہے دوستو اب یہ ہو گیا تقریباً یہ ترجمے کے ساتھ ہے آپ لوگ خود بھی بنا سکتے ہو یعنی اگر موبائل کیمرہ آپ کا اچھا ہو تو آپ اس سے پکچر لے سکتے ہیں اگر آپ کے پاس قرآن ہو اور اگر نہیں تو یہاں سے کوئی سا بھی منزل ڈاؤن لوڈ کر دیں ٹھیک ہے دوستو میں نے جو ہے یہ والا ڈاؤن لوڈ کر کے رکھا ہے اب ہم اس کو ایڈٹ کرنے کی کوشش کریں گے تو اس کو اوپن کر دیتے ہیں ٹھیک ہے دوستو یہ ہے منزل میں قرآن کی مختلف آیات کو اکٹھا کر کے ایک دعا بنائی ہوتی ہے قرآن ایک دعا یہ کالے جادو سے جنات کے شر سے شیاطین کے شر سے اس طرح مختلف جتنے بھی بیماریاں ہوں اس سے شفا دیتی ہے تو آپ لوگوں نے ڈیلی سننا ہے اس کو یا یوٹیوب پر کوئی سا بھی ہو یا ڈیلی اس کو پڑھنا ہے ٹھیک ہے دوستو اس کے لیے سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے سٹارٹ سے اس کی اسکرین شاٹ لینی ہے یہاں سے ایک ہو گیا یہ دو ہو گیا اینڈ تک لے لینی ہے تو دوستو میں باقی اسکرین شوٹ کو اسکپ کر دیتا ہوں تاکہ ویڈیو چھوٹی بنے اور آپ لوگ سمجھ بھی سکیں اسی طرح آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے اس کے لیے دو کام ہوتی ہے ایک تو یہ ہے لیکسس آڈیو ریکارڈر یہ جو ہے اگر اس سے آپ آڈیو ریکارڈ کر سکتے ہو تو بہتر ہے اگر یہ نہیں کر سکتے تو کین ماسٹر میں آنا ہے کیا کرنا ہے کین ماسٹر میں آ کر یہاں پر 16:9 لینا ہے اور یہاں پر اسکرین شوٹ کو اوپن کر دینا ہے اور یہاں پر جتنی بھی اسکرین شوٹ آپ لوگوں نے لی ہو وہ ان پٹ کرنی ہے سمپل سے ان پٹ کرنی ہے سیٹنگ وغیرہ بالکل بھی نہیں کرنی کیونکہ سیٹنگ بعد میں کی جا سکتی ہے ایک بار آڈیو ریکارڈ کر لیں اگر آپ کے پاس ریڈی میڈ آڈیو ہو تو وہ بہت بہتر ہے کیونکہ اس سے آپ کو مزید فائدہ ہوگا آسانی ہوگی اور اگر آڈیو نہیں ہو تو یہاں سے بھی ریکارڈ کر سکتے ہو فار ایگزامپل میں یہاں سے تھوڑا سا ریکارڈ کرتا ہوں
جیسے دوستو میں یہاں پر باتیں کر رہا ہوں تھی یہ لیئر جو ہے اوپر نیچے جا رہے ہیں، اسی طرح میں تلاوت جب کروں گا تو یہ لیئر جو ہے اوپر نیچے جائیں گے، یہاں سے ریکارڈنگ ہوگی۔ ٹھیک ہے دوستوں، تو یہاں پر کچھ ریکارڈ کر دیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین۔ ٹھیک ہے دوستوں، یہ میں نے آپ لوگوں کی سمجھانے کے لیے صرف یہ آڈیو ریکارڈ کی۔ دراصل میرے پاس آلریڈی ایک آڈیو ریکارڈڈ ہے، میرے استاد محترم صاحب کی تراویح جو ریکارڈ کی ہے میں نے، میں انشاءاللہ اس میں وہی لگاؤں گا۔ ٹھیک ہے دوستوں، تو کیا کرنا ہے، فار ایگزامپل اس کو میں نے ایڈٹ کر دیا، ریورب پر آیا اور یہ ہاں ڈیلے کر دیا، بس سمپل یہی سا اتنا سا کام ہے۔ تو اس کو تھوڑا سا پلے کر دیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہاں سے دوستو سب سے بیسٹ ریکارڈنگ ہوتی ہے یہی کین ماسٹر سے۔ ٹھیک ہے دوستو، آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اینڈ تک سب سے پہلے کیا کرنا ہے، اسی طرح کی ویڈیو آڈیو جو ہے وہ بنانے۔ مثلا یہاں پر الحمدللہ رب العالمین سے لے کر بالغیب یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم، یہاں تک آپ لوگوں نے آڈیو کرنی ہے، اور باقی جو اسپیس ہو وہ ریموو کرنی ہے، یہاں سے ٹرم کر دینی ہے۔ ٹھیک ہے دوستوں، اسی طرح اس پیج کا بھی، اور لاسٹ تک جو سورہ ناس تک منزل ہوتا ہے وہاں تک آپ لوگوں نے اس کو ٹرم کر دینی ہے۔ ٹھیک ہے دوستوں، اور پھر کیا کرنا ہے، پھر اس کو مزید ایڈٹ کرنے کے لیے اس کے لیے بارڈر وغیرہ ان پٹ کرنی ہوتی ہے۔ تو دوستوں میں ایک بارڈر یہاں پر ان پٹ کر دیتا ہوں لیئر۔ تو پچھلی ویڈیو میں نے بتایا تھا کہ گرین اسکرین والے بارڈر کیسے بناتے ہیں، تو سمپل سا یہ فل پیج پر کر دینا ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، فل پیج پر یہاں پر آڈیو بھی فل ہوگی تو فل پیج پر آ جائے گی۔ ٹھیک ہے دوستو، اگر آسانی چاہتے ہو تو یہاں سے یہ والا جو فل اسکرین ہے یہ آپ لوگوں نے سلیکٹ کر لینی ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہاں سے آنا ہے اور کروما کی جو ہے وہ اپلائی کر دینا ہے، اس پر تھوڑا سا ایڈجسٹمنٹ کر لے تاکہ گرین اسکرین جو ہے وہ بالکل ہٹ جائے اور منزل اچھی طرح سے بن پائے۔ تو یہاں سے کیا کرنا ہے، پان اینڈ زوم پر آنا ہے، یہاں پر ایکول ٹو پر کلک کرنا ہے، اور جو مین اسکرین یہاں پر ڈبل ٹیپ کر دینا ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہاں پر اس کو تھوڑا نیچے کی طرف لانا ہے اور یہاں پر اس کی ایڈجسٹمنٹ کر دینی ہے اسی طرح سے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہاں پر ایکول ٹو کو پھر پریس کرنا ہے، اور یہاں نیچے والا جو ہے اس آپشن پر کلک کر دینا ہے، اور یہاں پر آنا ہے تقریباً نیچے کی طرف۔ ٹھیک ہے دوستو، اب کیا کرنا ہے، اس آڈیو کو جو ہے یہ اس کو پلے کر دینا ہے، اور اس کے ساتھ جتنے بھی آیات آ رہی ہو اس کو برابر کر دینی ہے، یعنی اس طرح سے اس کو پلے کر دیتے ہیں۔ فار ایگزامپل بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین۔ ٹھیک ہے دوستو، تو یہاں سے اس کو برابر کر دینی ہے، یعنی الحمد للہ رب العالمین اس کے ساتھ الرحمن الرحیم اس کے ساتھ ساتھ ہی آپ لوگوں نے اس کو ایڈجسٹ کر دینی ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، اب کیا کرنا ہے، یہ تھوڑا سا بلر نظر آ رہا ہے آڈیو، سوری پکچر جو ہے، یا ایڈجسٹمنٹ پر آنا ہے، اس کو مکمل فل کر دینا ہے، اور اس کو بھی فل کر دینا ہے، یا اگر اس کو بالکل نیچے کی طرف بھی کر دے تو کوئی حرج نہیں۔ ٹھیک ہے دوستو، تو اسی طرح آپ لوگوں نے لاسٹ تک ویڈیو بنا لینی ہے، جب ویڈیو بن جائے تو اس کو پھر ایکسپورٹ یہاں سے کر دینا ہے۔ چلے دوستو، میں مزید سکپ کر دیتا ہوں، میرے پاس ایک آڈیو ہے میں اس میں وہ ایڈ کر دیتا ہوں، یہ یہاں پر آنا ہے، اور میرے پاس میرے استاد محترم کی قاری مرعوب الرحمان صاحب کی جو آڈیو ہے تقریباً 6 پارے یہاں پر موجود ہیں، اس کو میں ان پٹ کر دیتا ہوں، اور یہاں سے جو سورہ فاتحہ وہ ٹرم کر کے اس پر لگا لیتا ہوں۔ ٹھیک ہے دوستو، تو چلے دوستو میں اس کو اسکپ کر کے پورے ایڈٹ کر کے پھر واپس آتا ہوں۔ تو دوستو، میں نے اس کو مکمل ایڈٹ کر کے رکھا ہے، یہاں سے اینڈ تک مکمل ایڈٹ کر کے رکھا ہے۔ ٹھیک ہے دوستو،
تو یہاں سے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اسی طرح سے مختلف انداز میں اس کو ٹرم کر کے اور آڈیو کو ویڈیو کو دونوں کو ایک ساتھ برابر کر دینا ہے۔ تو چلیے دوستو اس کو تھوڑا سن لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے دوستو، اسی طرح سے آپ لوگوں نے مختلف انداز میں ریکارڈنگ کرنی ہے یا آلریڈی ریکارڈ جو ہے وہ یہاں پر انپٹ کرنی ہے۔ پھر اس کے لیے تھم نیل کیسے بنائیں، تھم نیل بنانے کے لیے سب سے پہلے کیا کرنا ہے دوستو، یہاں پر آنا ہے، ایک بلیک سکرین لینا ہے جس طرح سے میں نے لیا ہے، یہاں پر آنا ہے، اس کو کروپنگ میں آنا ہے، ماسک کو اوپن کر دینا ہے اور اس کو تھوڑا سا زیادہ کر دینا ہے، ٹھیک ہے دوستو، تاکہ ایفیکٹ اچھے سے آئے۔ اور پھر کچھ لکھائی کرنی ہے، فار ایگزامپل ہر قسم کی جادو، بد نظر و شیطان اثرات سے بچے، روزانہ سنیں یا پڑھیں، اور یہاں پر آنا ہے، اس کو کیپچر اینڈ سیف کر دینا ہے، یہ ہمارا جو تھم نیل ہے وہ سیف ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ پھر کیا کرنا ہے، اس کو ڈیلیٹ کر دینا ہے، یہ اس کو، ٹھیک ہے دوستو، اور یہاں سے آنا ہے اور اس کو ایکسپورٹ کر دینا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ جب ایکسپورٹ ہو جائے تو اس کو پھر یوٹیوب پر اپلوڈ کر دینا ہے۔ ایکسپورٹ ہو جائے تو کیسے دیکھتا ہے، یہاں پر آنا ہے، اس کو پلے کر دینا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ یہاں پر سب سے پہلے میں اسکرین روٹیشن آن کر دوں، آٹو روٹیشن، ٹھیک ہے دوستو، یہاں پر اس کو پلے کر دینا ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہاں پر اینڈ تک آنا ہے، اس کی کوالٹی بھی ماشاء اللہ بالکل ٹھیک ہے دوستو۔ تو اسی طرح سے آپ لوگوں نے اس کو ایکسپورٹ کر دینا ہے، تو یہ مختلف لیئر بن جاتی ہیں دوستو۔ یہ منزل جو ہے اس کا، پوری ویڈیو جو ہے وہ میں اس کا لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ لوگ وہاں سے چیک کر سکتے ہو، میں اس کا لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ وہاں سے اس کو پورا سن سکتے ہو اور ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہو، اگر شیئر کرنا چاہو تو شیئر بھی کر سکتے ہو، ٹھیک ہے دوستو۔ تو یہ سمپل سی ویڈیو ہے، اور کوشش کرنا کہ ہر ویڈیو کے اینڈ میں یہ کرو، پروجیکٹ یہ والا آن کر دینا ہے فیڈ آؤٹ، ٹھیک ہے دوستو، اور آڈیو کا بھی پروجیکٹ جو فیڈ آؤٹ ہے یہ والا آن کر دینا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ تو یہ سیف ہونے کے بعد آپ لوگ یوٹیوب پر اپلوڈ کر سکتے ہو، یوٹیوب پر، فیس بک کر، فیس بک پر، اگر اسی طرح سے اور بھی شیئر کرنا چاہو تو وہاں پر بھی شیئر کر سکتے ہو۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ہماری سمپل اور سادہ سی ویڈیو، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر کمنٹ ضرور کرنا، اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکون کو ضرور پریس کرنا، تاکہ اسی طرح آنے والی ڈیلی بنیاد پر میں ویڈیو جو اپلوڈ کرتا ہوں تاکہ وہ آپ لوگوں کو ملتی رہی۔ تو دوستو اپنے دعا میں یاد رکھنا، آپ سے اجازت چاہوں گا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔